24 مئی 2025 کو اسلام آباد میں ایک زبردست قسم کا طوفان آیا، جس میں کافی ساری بلڈنگز، سولر پینلز اور بہت ساری روڈ کے درخت گر گئے اور کافی زیادہ نقصان ہوا۔ تو اسی دوران اسلام آباد کے سیکٹر G11 مرکز میں موجود اسلام آباد کمیونٹی لائبریری کی بلڈنگ بھی گر گئی اور بری طرح سے متاثر ہوئی۔ وہاں پہ 40-50 ریڈرز موجود تھے، تو طوفان کو سسٹین نہیں کر پائی اور اس وقت طوفان کو برداشت نہ کرتے اس کی چھت گر گئی اور کمپیوٹرز گر گیا، کتابیں گر گئیں اور ریڈرز بھی آبویسلی ان کو نقصان تو نہیں پہنچا، لیکن یہ ہے کہ پہنچ سکتا تھا کیونکہ وہ ناقص مٹیریل سے تیار کی گئی تھی۔ ابھی اس کی دوبارہ ریہیبلیٹیشن اور تعمیر کے لیے جب ہم اسٹوڈنٹس نے اور بہت سارے ریڈرز نے مل کے سٹیزن پورٹل پہ کمپلین کی ہے، تو بہت ساروں کی کمپلین کو جو ڈراپ کر دیا گیا اور بہت ساروں کی کمپلین ابھی تک اسی طرح سے انٹینگلڈ ہیں، کسی نے اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا۔ تو سننے میں یہ آیا ہے کہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی CDA جو بیسیکلی اسلام آباد میں کنسٹرکشن اور ان ساری چیزوں کو مینیج کرتی ہے، انہوں نے معذرت کر لی ہے کہ ہمارے پاس کوئی فنڈز نہیں ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ راولپنڈی میں مری انٹرچینج جو ہے وہ 35 دنوں میں کمپلیٹ ہوا اور سیکٹر F8 میں اور طیب اردوان انٹرچینج جو ہے وہ 80 دنوں میں کمپلیٹ ہوا اور گورنمنٹ نے خوب اس کی تشہیر بھی کی۔ لیکن لائبریری جو بیسیکلی کسی قوم کی تہذیب کی ماں ہوتی ہے، وہ ابھی تک وہاں پہ انہوں نے اس کا دورہ بھی نہیں کیا۔ آپ دیکھیں ہمارے جو پبلک سرونٹس ہیں یا جو ہمارے ریپرزنٹیٹیوز ہیں، ان کی کیا پریورٹیز ہیں۔ تو میری سول سوسائٹی، جرنلسٹ اور جو لوگ بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، ان سے اپیل ہے کہ اس کے خلاف آواز اٹھائیں۔ اسٹوڈنٹس کا بہت نقصان ہو رہا ہے، ریڈرز جو کافی زیادہ ایگزامس کی وہاں پہ تیاریاں کر رہے تھے، جاب کی پریپریشن کر رہے تھے، انٹرویوز کی تیاریاں کر رہے تھے، اور ویسے بھی ریڈرز جو وہاں پہ آتے ہیں تو ان کو شدید تکلیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو انتظامیہ سے گزارش ہے کہ اس پہ ایکشن لیں۔